محترم محمد امین مغل صاحب کراچی، السلام علیکم. اہل سنت ڈوٹ نیٹ پر یاد فرمانے کا شکریہ. آپ نے پوچھا کہ درج ذیل شیر کے معنی کیا. شیخ نجدی کا سر کاٹ کر رکھ دیا، خنجر اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام. دیکھیے یہ شعر یوں بھی پڑھا جاتا ہے کہ شیخ نجدی کا تو سر قلم کر دیا، حکمت اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام. یہ یوں بھی پڑھا جاتا. اس کے معنی یہ ہیں کہ اعلی حضرت فاضل بریلوی نے وہابیت اور دیوبندیت جو ہندوستان میں سر چڑھ رہی تھی، اعلی حضرت فاضل بریلوی نے اس کا قلع قمع کر دیا، اور اعلی حضرت فاضل بریلوی نے اپنے زور بیان سے، زور قلم سے، اللہ اور اس کے رسول کی تائید سے شیخ نجدی کا سر قلم کر دیا، ان کی تمام تحریکوں کا ملیا میٹ کر دیا. اور اعلی حضرت خود ایک جگہ یوں بھی فرماتے ہیں کہ کل کے رضا ہے خنجرے ہوں خاں برفبار، آدھا سے کر دو خیر منائیں نشر کریں. تو خنجر سے مراد یہاں اعلی حضرت فاضل بریلوی کا قلم ہے، یعنی آپ نے اپنے قلم سے تحریک وہابیت جو تھی اس کی جڑ کاٹ کر کے رکھ دی. اور اس میں اگر آپ اس مقدمے کو دیکھنا چاہیں تو حسام الحرمین جو اعلی حضرت فاضل بریلوی کی کتاب ہے اس کا مطالعہ کیجیے، اور الصوارم الہندیہ جو حسام الحرمین کے تائید میں لکھی گئی حضرت علامہ مولانا حشمت علی خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی کی، اس کا بھی آپ مطالعہ کیجیے، تو انشاءاللہ آپ کے یہ شعر بھی سمجھ میں آ جائے گا اور مقدمہ بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ شیخ نجدی کا سر کاٹ کر رکھ دیا، خنجر اعلی حضرت لاکھوں سلام. یہ اس کا مفہوم اور اس کے معنی.